اسب نمائنده پیا ته پیژنې ته بس الله راکېږي نو ته خو ماشاله به خېر دې دې کله سلام وعليكم السلام الحمد للہ ان کے دونوں مائیں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہے تندرست ہے اور انتہائی خوش ہے اور ساتھ ہی بچے بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ سارے خوش ہیں مل کر تاڑیاں بجائیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت ہی خوشی ہے بہت ہی اللہ کا رحم و کرم ہوا ہے میں بہت خوش ہوں میرے دو بہنیں پیدا ہوں میں انتہائی خوش ہوں کیونکہ میں اکثر میرے بڑا بھائی محمد عیسیٰ اور میں اس بات پہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ لڑکیاں زیادہ ہو جائیں میں کہتے ہیں کہ نہیں لڑکے وہ کہتے ہیں کہ لڑکیاں زیادہ ہو جائیں میں کہتی نہیں لڑکیاں اور میں بہت ہی خوش ہوں کہ ہم لڑکوں سے جیت گئے ہم لڑکیاں اور مجھے انتہائی خوشی سمجھے نہیں سمجھے نہیں رشنک ہوں Yeah.